بسم الله وجبيا الرحمن الرحمن الرحيم بھائی مجھ سے میں نا آج آپ کو نا سورۃ الفیل کا ترجمہ اور سورۃ الفیل سناتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الم تارا کیف فعل ربک باصحاب الفیل کیا تو نے نہ دیکھا کہ تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا الم یجعل کیدہم فی تضلیل کیا ان کے مکر کو بیکار نہیں کر دیا وارسل علیہم طیراً ابابیل اور ان پر پرندوں کے جھنڈ کے جھنڈ بھیج دیے ترمیہم بحجارت من سجیل جو انہیں مٹی اور پتھر کی کنکریاں مار رہے تھے فجعلہم کعصف مأکول پس انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تارا کیفا فا لا اللہ ربک بأصحاب بالفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل فی تز لین وار سالا سوال علیہم علیہم طیرن طی رن ابا ابا بیل بیل ترمی ترمی ہن بحجارة تم تم سجيل جي فجعل فجعل هم هم كأس كأس فيم فيم معقول معقول دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹ کریں